रूहानी बरकत भी है। मैं अक्सर एक मिसाल देता हूं ना, वो हम जब छोटे बच्चे थे तो शोएब अख्तर था बहुत फास्ट बॉलर, तो उसकी बॉलिंग का सुनते थे। मैं तो नहीं देखता था उस वक्त टीवी, तो सुनते थे बहुत फास्ट बॉलर है। तो उस दौर में इंडिया के किसी शोएब अख्तर, क्या मैंने बोला, एक्टर बोला, एक्टर नहीं, खिलाड़ी। इंडिया के उस दौर में किसी खिलाड़ी का इंटरव्यू आया कि पाकिस्तान के पास इतने फास्ट बॉलर हैं, आपके पास क्यों नहीं है? तो इंडिया के उस खिलाड़ी ने कहा कि शोएब अख्तर गोश्त खाता है, हम गोश्त, बोलो भाई, नहीं खाता। वाघा बॉर्डर पे चले जाओ, गोश्त का सब्जी से मुकाबला आपको नजर आएगा वहां। मैं 2 दफा वाघा बॉर्डर पे गया हूं, बार बार दिल चाहता है, लेकिन अब चूंकि जरा मशहूर हो गए तो हर आदमी वो फिर तस्वीरें लेकर डालना शुरू कर देते हैं, और एक अजीब ही। तो वाघा बॉर्डर पे आप जाएं, एक तरफ गोश्त नजर आएगा, दूसरी तरफ, बोलो भाई, सब्जी। आवाजों में दम देखो, एक की धाड़ जैसे शेर धाड़ रहा है, कद है भाई जैसे बैल। तो ये बरकत किसकी है? गोश्त का मुकाबला सब्जी से देखना, सब्जी से करना है तो अभिनंदन की चाय देख लो। एक सब्जी खाकर उड़ा था है भाई हवा में, और एक, बोलते क्यों नहीं यार, इसमें तो कोई कुछ नहीं, कोई पाबंदी नहीं है यार, आप तो गोश्त खाते हो ना। एक ने सब्जी खाए थे टमाटर, जिस पे फिर हम पे पाबंदी लगाएगी कि टमाटर पे पाबंदी लगा रहे हैं हम, लगा दो पाबंदी, गाय पे पाबंदी ना लगाना। इंडिया ने धमकी दी थी ना, हम तुम्हारे टमाटर बंद कर देंगे, तो हमारे यहां तो टोमेटो केचप में टमाटर नहीं डलता, हमारे यहां तो टोमेटो केचप में नहीं डलता टमाटर, वो पता नहीं क्या डल रहा होता है। तो टमाटर बंद करने से हमारा कोई नुकसान नहीं है। इंडिया से जो गाय आ रही हैं तुम, और वो बैल आ रहे हैं ना, जो हिंदू नहीं खाते, ये आप बहुत अच्छा करते हो, बहुत अच्छा। आप गाय को अपनी मां समझो, गाय की सेवा करो, सजदा करो गाय के सामने, हमें कोई एतराज नहीं है, क्योंकि आप खाओगे तो हमारे लिए खाना महंगा हो जाएगा थोड़ा सा। तो अगर आप ये धमकी देते कि हम पाकिस्तान को कुर्बानी की गाय बंद कर देंगे तो हम परेशान होते। भाई हमें तो वाघा बॉर्डर पे आपके खिलाफ जो नारे लगाने पड़ते हैं वो गाय का गोश्त खाए बगैर मुमकिन नहीं है। हमें जो उड़ते हुए जहाज़ों को कंट्रोल करके ज़मीन पे लाके पायलट को चाय पिला के वापस भेजने का अमल है, ये गाय का गोश्त खाए बगैर मुमकिन नहीं है। गाय बंद ना करो हमारी। अब मुझे डर है कि वो भी गाय खाना ना शुरू करते हैं ये बयान सुन के, लेकिन उनको टाइम लगेगा। आज अगर वो हिंदू गाय खाना शुरू भी करते हैं तो वो तो जाहिर है उनकी जीन में शामिल होने में 5-6 सदियां भी गुजरेंगी। हम तो हजारों साल से खा रहे हैं भाई, अभी आपको गाय खा के भी हमारा मुकाबला करने में 200-400 साल लगेंगे। ये गाय, बाकी आप कह सकते हैं वो गाय खाने से कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, वो इसलिए बढ़ता है कि वो फिर काम जहाजों वाले नहीं हो रहे ना, सारे थोड़ी अभिनंदन के मुकाबले में हवा में या वाघा बॉर्डर पे परेड कर रहे हैं। ज्यादातर तो गाय खा रहे हैं और कंप्यूटर के आगे बैठ के बस ये उंगलियों की जो मसल है ना, इनकी एक्सरसाइज हो रही है, इसके लिए गाय खाने की जरूरत, बोलो भाई नहीं। ऑफिस में बैठे हुए ठिश पिश, तो इससे क्या होगा? तो फिर वो जाहिर है फिर तो फटोगे। गाय, फिर ये गाय की तौहीन है। ये जो गाय का गोश्त खाने से कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, ये गाय के गोश्त की तौहीन की वजह से बढ़ता है। क्या आपने बड़ा गोश्त खाया, काम बड़े नहीं, काम छोटे छोटे, मुर्गियों, फार्मी मुर्गी जैसे काम कर रहे हैं आप, इसलिए कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, हार्ट अटैक होता है। बड़ा गोश्त वो खाए जो काम क्या करे, बड़े करे, जो फजाओं में जहाजों पे कब्जा करे, पायलटों को आसमानों से नीचे उतारे। या 2 लाख रुपए पड़े हुए हैं, माहिरीन मईशत क्या कहते हैं, वो 2 लाख एक दिन में खर्च कर लो या पूरे साल डिवाइड करके खर्च करो, ज्यादा बेहतर कौन सा, क्या अमल है? पूरे साल डिवाइड करो, ऐसा ही है ना। तो आपके पास इतने जानवर, करोड़ों गाय, बैल, बकरे, दुम्बे मौजूद हैं, तो माहिर मईशत कहेंगे कि 3 दिन के अंदर काट के इनके कबाब बना के खा जाना, इससे बेहतर है कि इनको पूरे साल में डिवाइड कर दो। कुछ मुहर्रम में कटेंगे, कुछ सफ़र में कटेंगे, कुछ रबीउल अव्वल में कटेंगे, इससे गोश्त की कीमत भी क्या रहेगी, हमारे कंट्रोल में रहेगी। वाफर मिकदार में गरीबों को गोश्त भी मिलता रहेगा। अकल तो यही कहती है। इसी वजह से ये लिबरल्स लोगों को बड़े एतराज़ात होते हैं, यार ये कौन सी कुर्बानी है यार, ये क्या है यार, ये कौन सा तरीका है यार, जानवर लाओ काटो, जहाँ पे कसाई ले गया निकाल के, और खाल जो है ना वो फलान ले गए, और फिर वो खाया पिया 3 दिन हल्ला गुल्ला,
کچھ لوگ اسٹور کر لیتے ہیں لیکن وہ بھی اپنے لیے کرتے ہیں, غریبوں کے لیے تھوڑی کرتے ہیں. محرم میں حلیم پکا دیا اس سے, بس اس کے بعد نہیں چلتا وہ. تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ دوسری بات, گوشت خرید کے اگر وہ سستا پڑتا ہے, جانور خرید کے کاٹ کے کھایا جائے تو وہ اور زیادہ مہنگا پڑتا ہے. تو یہ کروڑوں روپے کا سرمایہ اس طرح بھی ہلاک ہو رہا ہے. ارے یہی بکرا آپ عام دنوں میں خریدو آدھی قیمت پہ ملے گا, بلکہ گوشت خریدو تو اور سستا ملے گا, اور گوشت بھی اپنی مرضی کا ملے گا. جو سری پائے کے عادی نہیں ہے وہ سری پائے نہ خریدیں, لیکن یہی آپ بقرعید والے دن خریدو تو ڈبل قیمت پہ. کیا خیال ہے بھائی؟ اور اگر کاٹنا ہی تھا تو جو لنگڑے لولے جانور ہیں ان کو کاٹ دو, گوشت تو سب میں ایک ہی جیسا نکلتا ہے نا. ارے کسی کا جانور لنگڑا ہے, اندھا ہے, کانا ہے, کنکٹا ہے, وہ تو ویسے ہی گوشت پہ تھوڑی کوئی اثر پڑتا ہے. جانور اندھا ہو, گوشت تھوڑی اندھا ہے. لیکن شریعت نے کیا کہا؟ معذور جانور کی قربانی بولو بھائی نہیں ہے. یہ تو ایک اور اعتراض ہمارے لیے کھڑا کر دیا. تو اتنے سارے اعتراضات قربانی پہ ہوتے ہیں, ان سب کا ایک ہی جواب ایک حدیث میں موجود ہے. صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ یہ قربانی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا سنت ابیکم ابراہیم, تمہارے باپ ابراہیم کی سنت, بس اور کوئی لاجک نہیں ہے. جب اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا بیٹے کو ذبح کرو, تو اس کی کوئی لاجک سمجھ میں آتی ہے؟ ابھی تو گائے کاٹنے کا کہا جا رہا ہے, بیٹا کاٹنا تک کا تو کوئی تک بنتا ہے ہی نہیں. بھائی بیٹے کو کاٹنے کا حکم دیا جائے, یہ کسی لبرل کو آپ سمجھا سکتے ہو اس کی حکمت ہے؟ بھائی اقوام متحدہ کو قائل کر سکتے ہو کہ بیٹا کاٹنا بھی اس کی کوئی تک بنتا ہے اس کا؟ وہ مانیں گے؟ ہے بھائی کسی کو بھی بٹھا کے سمجھاؤ یار فلاں کو اللہ نے حکم دیا بیٹا کاٹو, تو آپ فوراً کہو گے یار ہو سکتا ہے وہ بیٹا چور ہو معاذ اللہ, یا وہ بیٹا اتنا بڑا مجرم ہو کہ اس نے کئی لوگ کاٹ چکا ہو, تو اب باپ کو کہا جا رہا ہے اس بیٹے کو کاٹو تاکہ مزید لوگ نہ کٹیں. ڈاکو ہو, چور ہو, ہے نہ بھائی وہ بیٹا بھی کون ہے؟ اسماعیل پیغمبر کا بیٹا, اور جس کے بارے میں بشارت دی گئی تھی کہ بطور انعام کے دیا جا رہا ہے آپ کو, آپ کی قربانیوں کا صلہ ہے یہ بیٹا, بطور گفٹ, جس کے اچھا ہونے میں دو رائے نہیں ہو سکتی. ایسے بیٹے کے بارے میں حکم دیا جا رہا ہے ابا کو کہ اس بیٹے کو کیا کر دو؟ ذبح کر دو. آپ کہہ سکتے ہیں ہو سکتا ہے بچے کا امتحان لیا جا رہا ہو کہ یہ بچہ کتنے پانی میں ہے, کاٹنے کا اصل حکم نہ ہو بلکہ اللہ دیکھنا چاہ رہے ہو کہ بچہ آگے سے رسپانس کیا کرتا ہے. تو بچے نے جواب کیا دیا تھا؟ یا ابت افعل ما تؤمر, اے ابا جو کہا گیا ہے عمل کر لیں. تو بچہ ایگزام میں کامیاب ہو گیا, اب اللہ کہتے ہیں بس نہیں کاٹیں. ہے بھائی تو جیسے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا اپنے بیٹے کو کاٹیں, اس کی لاجک کچھ بھی نہیں ہے سوائے اس کے کہ ابراہیم بھی اللہ کے, بیٹا بھی اللہ کی مخلوق پہلے ہے, ابراہیم کا بیٹا بعد میں. تو اللہ کہہ سکتا ہے بھائی میں تو ویسے بھی کسی کو کسی وقت موت دے سکتا ہوں, آپ نہیں کاٹیں میں کسی اور حادثے سے ہلاک کر دوں. یہ تو مجھے اختیارات ہے نا, دیا بھی تو میں نے. یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ابراہیم تو میرا بندہ ہے اور تیرا بیٹا بھی میرا غلام ہے. غلام کو جب حکم دیا جاتا ہے تو اس کے پاس کیوں کا آپشن نہیں ہوتا, بس یہ ثابت کرنے کے لیے کاٹو. تو ہمیں حکم دیا جا رہا ہے کہ بیٹے مت کاٹو بلکہ بیٹے تو مزید پیدا کرو, نسل بڑھانے کا حکم ہے نا, لیکن بیٹے کے بدلے میں جانور کاٹو. اور اس جانور پہ جو اعتراضات ہوں کہ کیوں کاٹنے کا حکم دیا جا رہا ہے, اتنے پیسے سے غریب کی شادی کرا دیتے. ایک تو غریب کی جب بھی مثال آتی ہے شادی کی آتی ہے بیچارے کی مثال, کیونکہ غریب کے ہر مسئلہ حل ہوتا ہے, شادی نہیں ہوتی بیچارے کی. غریب کو روٹی بھی مل جاتی ہے, لوگ زکات فطرہ دے دیتے ہیں غریبوں کو, میں نے دیکھا ہے, بلکہ دیتے ہی غریبوں کو ہیں, تلاش کر کر کے غریبوں کو دیتے ہیں. ہر کام علاج بھی ہو جاتا ہے. غریب کا مسئلہ اٹکتا کہاں ہے؟ رشتہ لینے جائے گا, جتنا بھی ترس آ رہا ہو نا آپ کو, آپ بولے گے بھائی تو یہ 1 لاکھ مزید لے لے, پتلی گلی سے نکل یہاں سے, بیٹی نہیں دوں گا. تو غریب کے سارے مسائل کہاں کے کھڑے ہوتے ہیں. اس لیے میں مثال دیتا ہوں, غریب کی شادی نہیں ہوتی اس کی بیچارے کی, رشتہ نہیں دیتا کوئی, تو غریب بھی نہیں دے رہے ہوتے. کمال کی بات یہ ہے غریب بھی نہیں دے رہے ہوتے اس کو. تو اس لیے میری زبان سے نکلتا ہی یہی لفظ ہے ہمیشہ. کیا بات کر رہا تھا میں؟
ہاں تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ لوگ کہہ سکتے تھے کہ یہ جو تم نے 1.5-2 لاکھ کا بیل خریدا ہے اس سے کسی غریب کی شادی کرا دیتے یا کھانا کھلا دیتے یا کسی غریب بچی کو جہیز دے دیتے یا فلانا کر دیتے تو ٹمکانا کر دیتے. تو آپ ان سے بولو بھائی جب ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا تھا بیٹے کو ذبح کرو تو ابراہیم علیہ السلام بھی اس قسم کے اشکال اگر کر لیتے تو وہ اللہ کے خلیل نہ بنتے, وہ معاذ اللہ نقل کفر شیطان کے دوست بن جاتے. تو آپ مجھے بھی شیطان کا دوست بنانے کی کوشش نہ کریں. اللہ نے حکم دیا کہ کاٹو تو میں کیا کروں گا, کاٹوں گا. اور حج میں تو اس سے بھی زیادہ عجیب معاملہ ہوتا ہے. یہاں تو ہم گوشت کھا بھی لیتے ہیں, کھلا بھی دیتے ہیں. مینا میں جو کروڑوں لاکھوں جانور ذبح ہوتے ہیں وہ تو بیچارے اکثر ضائع ہو جاتے ہیں. لیکن عقل پرستوں کو اللہ نے یہاں ایک جواب دیا ہے کہ تم جو یہ فلسفے کیلکولیٹر لے کے بیٹھتے ہو نا کہ اتنے جانور اگر یوں ایکچولی یوں ہو جاتا تو ہر سال اگر کٹتے تو ایکچولی گوشت کی قیمتیں کنٹرول میں رہتی ہیں اور ایکچولی یوں ہوتا اور اس سے اتنے غریبوں کے پیٹ بھر جاتے اور اس سے تو جانور ختم ہوتے ہیں. تو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی سنت میں بتا دیا کہ ابراہیم نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لٹایا تھا نا تو سب سے زیادہ نسل چلی کس کی ہے, اسماعیل کی, اور برکت کس میں ہوئی, اسی بیٹے میں. آئی بات سمجھ میں؟ کوانٹٹی کے لحاظ سے بھی اور کوالٹی کے لحاظ سے بھی. آج بھی دنیا میں خاندان افرادی قوت کے لحاظ سے سب سے زیادہ سید ہیں دنیا میں, جن کو شاہ بھی کہا جاتا ہے, سید بھی کہا جاتا ہے, افرادی لحاظ سے بھی. اور روحانی اعتبار سے سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے حضرت اسماعیل کی اولاد میں پیدا کیے. پتا چلا کہ بھائی جو اللہ کے لیے کٹے گا بڑھے گا بھی, بولو نا وہی. کتے تو 12 بچے دیتے ہیں اور کئی سال ہو گئے KMC والے نہیں مار رہے, پھر بھی اتنے نہیں ہوئے ہیں بھائی, یہ تو اللہ کا فضل ہو گیا. لیکن گائے, بیل, بکرے, دمبے روزانہ کروڑوں کی تعداد میں کٹتے ہیں, اتنے کہ ہمارے تصور سے جب بھی شنواری جاؤ گے 8-10 بکرے لٹکے ہوئے نظر آئیں گے آپ. ہر ہوٹل پہ یہی ہے. او بھائی سال میں 1 بچہ دیتی ہے بکری یار, گروتھ ریشو کیا ہے, 1 بچہ سال میں. کٹ روزانہ رہا ہے, روزانہ. کمیلا جاؤ نا کبھی, کراچی کے کمیلے جاؤ, روزانہ بچڑے 2 دانت کے لائن لگی ہوئی ہوتی ہے. او بھائی یہ تو 2 سال میں 1 پیدا ہوتا ہے. یہ مرغیوں کی طرف 24-24 انڈے تھوڑی دیتی ہیں بکریاں اور گائے کہ 24-24 بھینسیں نکل رہے ہیں اس میں سے. اتنا کٹ رہا ہے, اتنا کٹ رہا ہے, اتنا کٹ رہا ہے. اور پھر بقرعید کے 3 دنوں میں دیکھو اور پھر حج میں دیکھو, ختم ہونے کا نام بولو بھائی نہیں لے رہا. یہ ہے کوانٹٹی کے اعتبار سے برکت, اور کوالٹی کے اعتبار سے برکت دیکھو. جو طاقت صحت اللہ نے ان 4 جانوروں کے گوشت میں رکھی ہے وہ کسی اور کے گوشت میں نہیں ہے. مرغی کھانے سے طاقت, بول لو, مرغی کچھ نہیں بگاڑ سکتی آپ کا. ان مرغیوں میں دم ہی ختم ہو گیا ہے. یہ آپ کو کیا, آپ ان کے خلاف جتنا بھی احتجاج کرو یہ کچھ نہیں کرے گی. بکرے کے خلاف بولنے سے پہلے سوچنا. صحیح بتا. روحانی برکت بھی ہے. میں اکثر ایک مثال دیتا ہوں نا, وہ ہم جب چھوٹے بچے تھے تو شعیب اختر تھا بہت فاسٹ بالر, تو اس کی بالنگ کا سنتے تھے. میں تو نہیں دیکھتا تھا اس وقت ٹی وی, تو سنتے تھے بہت فاسٹ بالر ہے. تو اس دور میں انڈیا کے کسی شعیب اختر, کیا میں نے بولا, ایکٹر بولا, ایکٹر نہیں کھلاڑی. انڈیا کے اس دور میں کسی کھلاڑی کا انٹرویو آیا کہ پاکستان کے پاس اتنے فاسٹ بالر ہیں, آپ کے پاس کیوں نہیں ہے. تو انڈیا کے اس کھلاڑی نے کہا کہ شعیب اختر گوشت کھاتا ہے, ہم گوشت, بولو بھائی, نہیں کھاتا. واگا بارڈر پہ چلے جاؤ, گوشت کا سبزی سے مقابلہ آپ کو نظر آئے گا وہاں. میں 2 دفعہ واگا بارڈر پہ گیا ہوں, بار بار دل چاہتا ہے, لیکن اب چونکہ ذرا مشہور ہو گئے تو ہر آدمی وہ پھر تصویریں لے کے ڈالنا شروع کر دیتے ہیں اور ایک عجیب ہی. تو واگا بارڈر پہ آپ جائیں, ایک طرف گوشت نظر آئے گا, دوسری طرف بولو بھائی سبزی. آوازوں میں دم دیکھو, ایک کی دھاڑ جیسے شیر دھاڑ رہا ہے, قد ہے بھائی جیسے بیل. تو یہ برکت کس کی ہے؟
गोश्त का मुकाबला सब्जी से देखना, सब्जी से करना है तो अभिनंदन की चाय देख लो। एक सब्जी खाकर उड़ा था है भाई हवा में, और एक बोलते क्यों नहीं यार, इसमें तो कोई कुछ नहीं, कोई पाबंदी नहीं है यार, आप तो गोश्त खाते हो ना। एक ने सब्जी खाए थे टमाटर, जिस पे फिर हम पे पाबंदी लगाएगी कि टमाटर पे पाबंदी लगा रहे हैं हम, लगा दो पाबंदी, गाय पे पाबंदी ना लगाना। इंडिया ने धमकी दी थी ना, हम तुम्हारे टमाटर बंद कर देंगे, तो हमारे यहां तो टोमेटो केचप में टमाटर नहीं डलता, हमारे यहां तो टोमेटो केचप में नहीं डलता टमाटर, वो पता नहीं क्या डल रहा होता है। तो टमाटर बंद करने से हमारा कोई नुकसान नहीं है। इंडिया से जो गाय आ रही हैं तुम, और वो बैल आ रहे हैं ना, जो हिंदू नहीं खाते, ये आप बहुत अच्छा करते हो, बहुत अच्छा। आप गाय को अपनी मां समझो, गाय की सेवा करो, सजदा करो गाय के सामने, हमें कोई एतराज नहीं है, क्योंकि आप खाओगे तो हमारे लिए खाना महंगा हो जाएगा थोड़ा सा। तो अगर आप ये धमकी देते कि हम पाकिस्तान को कुर्बानी की गाय बंद कर देंगे तो हम परेशान होते। भाई हमें तो वाघा बॉर्डर पे आपके खिलाफ जो नारे लगाने पड़ते हैं वो गाय का गोश्त खाए बगैर मुमकिन नहीं है। हमें जो उड़ते हुए जहाज़ों को कंट्रोल करके ज़मीन पे लाके पायलट को चाय पिला के वापस भेजने का अमल है, ये गाय का गोश्त खाए बगैर मुमकिन नहीं है। गाय बंद ना करो हमारी। अब मुझे डर है कि वो भी गाय खाना ना शुरू करते हैं ये बयान सुन के, लेकिन उनको टाइम लगेगा। आज अगर वो हिंदू गाय खाना शुरू भी करते हैं तो वो तो जाहिर है उनकी जीन में शामिल होने में 5-6 सदियां भी गुजरेंगी। हम तो हजारों साल से खा रहे हैं भाई, अभी आपको गाय खा के भी हमारा मुकाबला करने में 200-400 साल लगेंगे। ये गाय, बाकी आप कह सकते हैं वो गाय खाने से कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, वो इसलिए बढ़ता है कि वो फिर काम जहाजों वाले नहीं हो रहे ना, सारे थोड़ी अभिनंदन के मुकाबले में हवा में या वाघा बॉर्डर पे परेड कर रहे हैं। ज्यादातर तो गाय खा रहे हैं और कंप्यूटर के आगे बैठ के बस ये उंगलियों की जो मसल है ना, इनकी एक्सरसाइज हो रही है, इसके लिए गाय खाने की जरूरत, बोलो भाई नहीं। ऑफिस में बैठे हुए ठिश पिश, तो इससे क्या होगा? तो फिर वो जाहिर है फिर तो फटोगे। गाय, फिर ये गाय की तौहीन है। ये जो गाय का गोश्त खाने से कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, ये गाय के गोश्त की तौहीन की वजह से बढ़ता है। क्या आपने बड़ा गोश्त खाया, काम बड़े नहीं, काम छोटे छोटे, मुर्गियों फार्मी मुर्गी जैसे काम कर रहे हैं आप, इसलिए कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, हार्ट अटैक होता है। बड़ा गोश्त वो खाए जो काम क्या करे, बड़े करे, जो फजाओं में जहाजों पे कब्जा करे, पायलटों को आसमानों से नीचे उतारे।